آپ کو بتائیں کہ پنجاب اسمبلی کا آج کا اجلاس ادھورے کورم کی نظر اپوزیشن کا بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ کی سزا کے خلاف ایوان میں شور شرابہ۔ اسپیکر نے کورم پورا نہ ہونے پر اجلاس سوموار تک ملتوی کر دیا۔ اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بھجر بولے، احتجاج ہمارا آئینی حق ہے، القادی ٹرسٹ کا کیس آیا تو یہ لوگ بھاگ گئے ہیں، فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس اسپیکر ملک محمد احمد خان نے بروقت شروع کرایا۔ اجلاس بروقت شروع ہونے کے باوجود ایوان میں صرف 19 حکومتی ارکان موجود تھے۔ اپوزیشن کا ایک بھی رکن ایوان میں نہیں پہنچا تھا۔ حکومتی رکن سردار خان بہادر نے کورم کی نشاندہی کی تو اسپیکر نے اجلاس 15 منٹ کے لیے ملتوی کر دیا۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان نے 15 منٹ کے بعد اجلاس شروع کیا تو اپوزیشن ارکان نے شور شرابہ شروع کر دیا۔ اپوزیشن ارکان بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ کو سزا سنائے جانے کے خلاف ایوان میں نعرے بازی کرتے رہے۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان نے کورم ادھورا ہونے پر ایوان کا اجلاس نئی بلڈنگ میں سوموار کی سپہر 2 بجے تک ملتوی کر دیا۔ کیمرہ مین محمد شہباز کے ساتھ حمزہ خورشید، لاہور نیوز۔